अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद अफरीदी है और आज मैं आप लोगों के लिए नया कोटेशन लाया हूँ जो है एवर ट्राइड एवर फेल्ड नो मैटर फेल अगेन फेल बेटर। इस कोटेशन का मतलब क्या है? सबसे पहले इसका मतलब समझते हैं, फिर मैं इसे एक्सप्लेन करूँ। तो इसका मतलब है कि अगर कोई चीज़ आप स्टार्ट करते हो या एक काम आप करते हो, उसमें अगर फेल हो गए नो प्रॉब्लम, डू इट अगेन। फिर फेल हो गए नो प्रॉब्लम, दैट्स फाइन। फिर फेल हो गए नो प्रॉब्लम, सो यू हैव टू कैरी ऑन। और इसका अगर हमने इसे नहीं समझा, मतलब कि मैं कह रहा हूँ अगर मैं फेल हो गया और मैंने गिव अप कर लिया, दैट्स नॉट गुड। क्योंकि ये कोटेशन बताता है कि अगर आप फेल होते हैं, यू हैव चांसेस टू गो, टू लीड, टू स्टार्ट इट, टू गेट अप। इस फेलियर जो है इससे आप सीखते हैं, इसका ये मतलब। तो ये कोटेशन ये बहुत अहम है क्योंकि आजकल लोग हैं जो समझते हैं कि हम एक काम शुरू करते हैं और हम उसमें फेल हो जाते हैं, and we are not able to do that. So don't worry, don't hesitate, क्योंकि अगर आप का एक सोच होता है, एक मकसद है आपका और आप उसमें फेल होते हैं, so it means that you are not a failure. आपको अपने आप को फेलियर नहीं समझना चाहिए। फेलियर जो है एक इवेंट होता है, एक दौर होता है। आप फेल हो गए ठीक है, लेकिन उस फेलियर को जो है आपने भूलना नहीं है, उसको आपने याद रखना है ताकि आप उससे कुछ सीखो। मेरे गलतियाँ क्या थी और मैंने उस गलतियों को कन्वर्ट कैसे करना है अच्छे में। दिस इज़ व्हाट यू हैव टू थिंक, क्योंकि आपने अपने जो है अपने आइडियाज़ को, अपना जो थॉट है उसे कन्वर्ट करना है इनटू प्रैक्टिकल, उसे अपने ज़िंदगी में लाना है। सो दैट इज़ वाई अगर आप फेल होते हैं, नेवर से दैट आई एम फेल, से दैट आई हैव लर्नड समथिंग न्यू, मैंने कुछ और सीखा है, मैंने नई चीज़ सीखी है, और वो है एक्सपीरियंस। जब आप फेल होते हैं, फॉर आई मीन टू से दैट अगर आप कोई काम करते हैं और उसमें आप फेल हो जाए, तो नेवर से दैट आई कैन नॉट डू इट, यू गिव अप, दैट्स नॉट that's not the ending point. जब आप उस काम को शुरू करते हैं, उसे चलाते हैं, that's where your journey starts. That's where your experience starts. तो I suggest all of you that जो भी आपका सोच होता है, जो भी आपका फ्यूचर गोल होता है, उस पर काम करें। अगर आप फेल होते हैं, उसको अपने दिमाग में रखें और उसे जो है स्ट्रेंथ में कन्वर्ट करें। दिस इज़ व्हाट इट ऑल मीन्स। और हमारे सोसाइटी में जो है लोग दे गिव अप, नाउ दे डोंट वांट टू गिव अप बट दे गिव अप। उसकी रीज़न क्या है? इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि लोग उसे जो है दे क्रिटिसाइज हिम, दे टेल हिम यू कैन नॉट डू इट, डिमोटिवेट्स दैट पर्सन, और उस डिमोटिवेशन की वजह से वो बंदा उस काम को छोड़ देता है, which is totally wrong. क्योंकि आपका जो भी मकसद है, आपका जो भी इरादा है फ्यूचर का, you have to execute it, उसे ज़िंदगी में लाना है, you have to. तो this quotation it reminds person कि what is your reality, what is the reality of life. अगर आप फेल होते हैं, don't listen to people. That's really important. अगर आप लोगों को सुनते हैं कि आप नहीं कर सकते, you can never be successful. लेकिन अगर आप उससे सीखते हैं, कुछ और सीखते हैं, तो वो आपका एक्सपीरियंस बन जाता है। You have to not give up, क्योंकि giving up is not an option. ये कोई भी चीज़ का हल नहीं है। Giving up is not a solution. So you have to work on that. You have to
prove it that I can do it. Help your people, help the people around you. اور جو بھی آپ کو اس وقت ڈیموٹیویٹ کرتے ہیں ان پر توجہ نہ دیں. جو بھی آپ کا سوچ ہوتا ہے اسے ایگزیکیوٹ کریں, اور جب آپ سکسیسفل ہوتے ہیں آئی گارنٹی یو دیٹ جو لوگ آپ کو ڈیموٹیویٹ کر رہے تھے کہ یو کین ناٹ ڈو اٹ, دے ول بیگ یو, دے ول سے ہاؤ ڈڈ یو ڈو اٹ. They will have multiple thousands of questions. دیکھیں جو بندہ سکسیسفل ہوتا ہے he has no excuses, اور جو unsuccessful ہوتا ہے اس کے پاس یہ ہوتا ہے پتہ ہے, correct, he has excuses. اور وہ excuses جو ہیں وہ کیوں آتی ہے, he doesn't want himself to be in those people who are failed. تو ایکسکیوزز that's also not a solution. جو بھی آپ نے کیا ہے اسٹریٹ فارورڈ اسے کہو کہ میں نے یہ کیا ہے, یہ غلطیاں ہوئی ہیں, اسے میں ایسے کروں گا ایسے کروں گا. So ever tried, ever failed, no matter, do it, fail again, fail better. اور جب آپ فیل ہوں گے so you don't have to worry about that. ایگزامپل ہے سکسیسفل پیپل کی, سکسیسفل لوگوں کی. آپ جانتے ہوں گے ایلون مسک کو. تو ایلون مسک ایک بزنس مین تھا اور ہے. اس نے رسک جو لیا تھا سب سے بڑا رسک, اور لیٹ می ایکسپلین. اس نے یہ رسک لیا تھا کہ اس کے پاس دو آپشنز تھے, یا اسپیس ایکس پہ اسپینڈ کریں یا ٹیسلا پہ. یہ دو آپشنز تھے اس کے پاس, اور اس کا جو ہے اپنے اوپر بلیف بھی تھا. تو rather than spending money on SpaceX alone یا صرف ٹیسلا پہ منی اسپینڈ کرتے ہیں, انہوں نے دونوں پہ اسپینڈ کیا. دونوں پہ اسپینڈ کرنے کے بعد he had believe in himself. Rather than listening to people, he had courage, he has belief, he had what the outcome will be. He thought of that. Outcome کیا نکلا؟ آؤٹ کم وہی نکلا جو اس کا سوچ تھا. Both of the companies they got successful. SpaceX بھی شروع ہو گیا, ٹیسلا they both resumed. تو اس لیے کہتے ہیں رسک لینا is the best way to learn something, to have new experience. ایگزامپل لیں ایک چھوٹے بچے کی. وہ جب رسک لیتا ہے تو کیسے رسک لیتا ہے؟ when he starts and learns about walking. جب وہ چلنے پھرنے کی کوشش کرتا ہے, پہلے وہ کرولنگ کرتا ہے, ٹھیک ہے ہو گیا. now he takes one step, tries to take one step, but he falls. یہ جو گرنا ہے it is not something that is making him demotivated that I cannot walk. It's making him more energetic that yeah, I can do it. I took one step, now اب میں دوسرا step بھی لوں گا. He stands up again, takes another step, falls down again, stands up, takes another step, falls down. اب یہ گرنے اٹھنے چلنے اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہی ہے کہ وہ he wants to learn how to walk. آپ کی طرح وہ بھی کہتا ہے کہ I want to learn, I want to walk. یہی اس کا جو ہے سوچ ہوتی ہے, یہی اس کے مینٹیلٹی ہے, اور اس پر وہ کام کرتا رہتا ہے جب تک کہ وہ چل نہ پائے. پھر وہ دوڑنے کی کوشش کرتا ہے, اس میں بھی وہ گر جاتا ہے, پھر اٹھتا ہے, پھر دوڑنے کی کوشش کرتا ہے, چوٹ بھی لگ جاتی ہے پھر بھی, لیکن ہار نہیں مانتا. نیور گیوز اپ. تو یہ اپنے مائنڈ سے جو ہے گیو اپ جو ہے یہ نکال لیں. دیر از نو وے آف گیونگ اپ. یو ہیو ٹو ورک, یو ہیو ٹو بی کانفیڈنٹ اینڈ یو ہیو ٹو ہیو بلیو ان یور سیلف. تو اسی طرح آپ جو ہے سکسیسفل ہو سکتے ہیں, اسی طرح آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. ایگزامپل جیسے میں نے بچے کی دی تو you may have understood what I meant.
تو سکسیز جو ہے وہ تب آتی ہے جب آپ کنسسٹنسی کرتے ہیں. when you are not taking breaks, you are not saying that I'm tired, you are not saying that it's too hard, you are not making excuses. اسے کہتے ہیں lame excuses. اور lame excuses, there is no way of getting successful اگر آپ lame excuses بناتے ہیں. You shouldn't make excuses اور اسی طرح ہی آپ کامیاب ہوتے رہیں. اور کامیابی کا پہلا قدم that's most hard, لیکن جب اسے لیں گے then it gets better and better. تھوڑا سا اسٹیپ, تھوڑی سی ہارڈ ورک, تھوڑا سا محنت, it will make you and give you courage of taking another step. پھر اگلا, پھر اگلا, پھر اگلا, پھر اگلا. Learning has no limits. Every time, anywhere, from any place you can learn from any person. اگر وہ بچہ بھی ہے آپ سیکھ سکتے. تو ایج لمٹ بھی لرننگ کی نہیں ہے. اور اسٹاپنگ ایکسکیوزز یا میں نہیں کر سکتا, میرے خواب نہیں ہے, اس کے بھی جو ہے چانسز نہیں ہے. You cannot make any excuses. So you should have one thought, one belief, courage and hope that you can do it. اور سب سے بڑا, اگر آپ بزنس مین بننا چاہتے ہیں so the best thing is to take risk. اگر آپ رسک نہیں لیں گے you cannot achieve success. So never say that if I fail I cannot get up again. جب آپ گرتے ہیں اس سے آپ کو ایکسپیرینس میں, اس سے آپ کچھ نہیں سیکھتے. تو یہ تھا آج کا کوٹیشن جسے میں نے بریفلی ایکسپلین کیا. ہوپ یو آل ول ہیو لرن سم تھنگ نیو. اور انشاءاللہ اگلے ویڈیو تک اپنا خیال رکھے گا اور میٹ یو ان another ویڈیو. اللہ حافظ.